جی امیر المومنین جانشین رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم وصال کے سلسلے میں سرور کونین کوٹ سلطان کے زیر اہتمام ایک کانفرنس منعقد ہوئی، جس کی صدارت مار نور محبوب مہلوانہ سابق چیئرمین ضلع کونسل نے کی، جبکہ مار ریاض علی مہلوانہ سابق چیئرمین یونین سرشتہ نے بھی شرکت کی۔ اس موقع پر قاری محمد عمران نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانشینی کا حق ادا کر دیا۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں ختم نبوت اور زکوٰۃ کے منکرین اور فتنہ ارتداد سمیت اسلام کے خلاف تمام سازشوں کو ناکام بنا دیا۔ آپ کا دور خلافت ہماری تاریخ کا روشن باب ہے۔ مہار نور محبوب مہلوانہ نے کہا کہ سیدنا صدیق اکبر نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نہایت مدبرانہ انداز کے ساتھ دین اسلام اور شعائر اسلام کا تحفظ کیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں مصلی مصطفیٰ پر نماز بھی پڑھائیں۔ اس موقع پر مولانا محمد اسحاق اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا۔ کیمرہ مین قمر عباس کھوکھر کے ہمراہ سید عابد فاروقی، بیورو چیف، سنگ بیاب نیوز، کوٹ سلطان۔